السلام علیکم ناظرین، میں محمد عبدالعلیم قادری، ہر خبر سے باخبر، ہماری ہے سب پہ نظر، ٹی نے نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ آج اکبر الدین اویسی نے پیدل دورہ کیا، زہرہ بی کی درگاہ سے لے کر امادیہ فنکشن ہال تک دورہ کیا۔ اس میں کافی لوگ نے حصہ لیا اور اکبر الدین اویسی نے لوگوں سے بات چیت کرتے ہوئے یہ کہا، آج جو بھی ہے میرے پاس، میں جو بھی ہوں آپ لوگوں کی دعاؤں سے ہوں، آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں مختار احمد کی یہ خصوصی رپورٹ۔ بس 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 بس